सलाम अलैकुम जनाब, बात करें। भाई हम माजरत चाहते हैं, हम क्यों को सलाम नहीं करते हैं। हम इसलिए फोन कर रहे हैं आपको, हम सिर्फ इसलिए फोन किया आपको कि पहले 2 घंटा आप हमारा फोन ही नहीं उठाता है, फिर अपना नाशी तुम लोग लगा देते भाई, इस पर तलामत लगा दो तुम लोग कोई भाई। ठीक है, और बताओ, जवाब सुनोगे? हम आपको ये बोलते हैं तुम इधर पेशावर आओ भाई, हम अपने पठान मौलवी के साथ तुम्हारा मुजावरा कराएगा और फिर जब तुम्हारे नाम तुमको सही कोट भी लगाएगा। ये कत्ल करोगे? हेलो जी, पगो काली चाहता भाई तुम। गाली क्या दिया भाई? हमने आपके हदीस नकल की है, आपके कुतुब से, आपके उलमा की। गाली कहाँ है भाई? क्यों गलत बात कहते हो भाई? हम इसमें बात करते हैं तुमसे तो यार भाई, अगर आपके कुतुब में ये बातें लिखी हैं तो इसमें हमारा क्या कसूर है पठान साहब? वो सारा कुछ तुम लोग ने लिखा होगा ना भाई, तुम भाई आप नहीं, मैंने जितनी किताबें दिखाई आज वो सब आपकी किताबें हैं भाई। सिर्फ मैंने जो आखिर में जो मैंने किताब लिखा है दिखाए सुलैम, वो शियों का था। बाकी सब किताबें 2 घंटे मैंने दिखाए वो जमात उमरिया के। यार तुम लोग कुरान को तो पढ़ता नहीं है ना, तुम अगर साबित करते हैं तो क्या हदीस हो किताब के लेके आते भाई। अच्छी बात है, हम कुरान नहीं पढ़ते, आप कुरान पढ़ते हैं। आप अपने आलिम देखो। नहीं पेशावर नहीं बताएगा, फिर पेशावर क्यों नहीं आता? पेशावर क्यों नहीं आता? पागल है, बात करेगा तुम्हारे। तुम मौलवी को क्यों तुम फोन नहीं करता? तुमने फोन किया ना, आप अपने आलिम से फोन कराओ। उससे हम फोन आप किस तरह करेगा? वो हमारा बात नहीं सुनता है, गलती चला गया था, मुझसे बात करेगा तुम। देखें अगर हम आपकी कुतुब से बात नहीं करते, हम गलत बात करते हैं तो आपके आलिम की जिम्मेदारी है कि वो कह दे कि भाई ये शिया मौलवी तुम गलत कह रहे हो, ये हमारे आलिम ने हमारे कुतुब में नहीं है, ये तुमने बनावटी बात बनाई है। हम जो भी बात करते हैं मेरे अजीज, मेरे भाई, आपके कुतुब से बात करते हैं, आपकी रिवायात से बात करते हैं। अब आपको गुस्सा आया है ना, जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए थे, उन्होंने मक्का वालों को कहा कि भाई मक्का वाले सुनो, तुम्हारी जो खुदाएं हैं ये सब बातिल खुदाएं हैं, ये असल में खुदा नहीं है। मक्का वालों को कहा, उनको बड़ा गुस्सा आया। कभी पत्थर मारो, कभी मजाक उड़ाओ, कभी उनको जान से मारो, उनके सहाबा को मारो, उनके मानने वालों को मारो। आखिर में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाथ छोड़ना पड़ा। तो अभी मेरे भाई, अब मुझे पता आपको गुस्सा आया, लेकिन ये मेरी बात हक है, इसमें मेरा कसूर नहीं है कि आपको गुस्सा आया, मेरी बात हक है। ये अगर आपको शक है कि मेरी बात बातिल है तो आप अपने आलिम को लेके आओ, वो मेरे साथ गुफ्तगू करे, मुझे बताए कि कौन सी बात जो मैंने दिखाई है वो गलत है। और खान साहब कहाँ चले गए? कट गया इनका फोन। और ये भी नहीं है क्या हम जो हैं हमने आपका फोन नहीं उठाया, हम सबका फोन उठाते हैं, बारी जिसकी हो उसके उठाते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, इंशाल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? आप ठीक हैं? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है, थैंक यू सर, अल्लाह आपको इज्जत। मुझे एक्चुअली एक डिबेट फोरम से एक सनातनी हिंदू भाई हैं, उन्होंने आपका लिंक दिया था। जी सर। तो अनफॉर्चुनेटली मैंने आपकी कुछ वीडियोस देखी, लेकिन वो वीडियोस तो बहुत ज़्यादा बद तहजीबी से भरी हुई थी और बदतमीजियों से भरी हुई। अच्छा, तो मैं ये जानना चाहता था कि आप कुरान को मुकम्मल मानते हैं जो आज के दौर में बुकिश फॉर्म में हमारे पास मौजूद है, या आप उसे नामुकम्मल जानते हैं? उसके मुतालिक हमारा वही अकीदा है जो अबू बकर उमर का है, जो आयशा का है, जो बुखारी मुस्लिम में लिखा। ठीक है। अब अनफॉर्चुनेटली क्योंकि मैं मौला अली अलैहिस्सलाम की भी उतनी इज्जत करता हूँ और एहतराम करता हूँ जितना हजरत अबू बकर सदीक का, मैं आपकी तरह तो नाम नहीं ले पाऊंगा, लेकिन मैं ये जरूर जानना चाहूंगा कि मैंने देखा कि आप हजरत अम्मा आयशा के बारे में बहुत गलत बातें कर रहे थे। तो कुरान की एक आयत जिसमें उनको आपकी माँ कहा गया, क्या माँ के बारे में गलत बातें करना जायज है और कुरान के अगेंस्ट जाना जायज है? तो उसके मुतालिक अगर आप मेरे क्लिप्स देख लेना, बहुत सारे लोगों ने सवाल किया आयशा के मुतालिक, आयशा को अज़वाज उम्महातुम का मतलब क्या है? लेकिन अज़वाज उम्महातुम खुद आयशा के नज़दीक उसका मतलब यह है हुर्मत निकाह। एक औरत ने आयशा से कह दिया, ये सही आसानी के साथ आपके बहुत सारे कुतुब में, बुखारी और मुस्लिम की सनद के साथ तबक़ात के साथ में मज़कूर है कि ए मेरी माँ,
تو اس نے کہا میں آپ کی ماں نہیں, میں صرف مردوں کی ماں ہوں. اس کا مطلب ہے صرف حرمت نکاح, یعنی آپ اپنی جس طرح اپنے ماں سے شادی نہیں کر سکتے نا, اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عورتوں سے شادی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا. یہ اگر عزت کے لیے ہوتا کہ جس طرح اپنی ماں کی عزت کرو اسی طرح عائشہ, حفصہ, سودا, زینب, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج ان کی عزت کرو. عائشہ کا یہ جملہ غلط ہوتا, ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب صرف اور صرف خود عائشہ کے نزدیک ہو سکتا. آپ کے نزدیک کیا ہے؟ آپ کے نزدیک دیکھیں ان کے نزدیک کیا ہے؟ حرمت نکاح. میں بتا دیتا ہوں, میں آپ کا پہلے تو آنسر دے دیتا ہوں. پرفیکٹ جو ہے نا, پرفیکٹ وہ صرف اللہ کی ذات ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کوئی انسان اپنے آپ کو پرفیکٹ نہیں کہہ سکتا. آپ کا مجھے نہیں پتا کہ آپ کی آئیڈیالوجی کیا ہے, کہ آپ گاڈ کے ساتھ کسی اور کو بھی پرفیکٹ مانتے ہیں یا نہیں مانتے. ایک ہیومن بینگ, اس میں کسی حد تک کچھ نہ کچھ کمی ہو سکتی ہے. تو اگر حضرت اماں عائشہ نے کسی جگہ پر ایسا چلے ایک لمحے کے لیے میں آپ کی بات مان بھی لوں, کہہ دیا, تو اور بھی کوئی ایسی حدیثیں ہیں جہاں پر ان کو نہیں معلوم ہوتا تھا, تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشن کرتے رہتے تھے, حضرت عبداللہ کرتے رہتے تھے. آپ نے کہا کہ ہم نے عائشہ کے متعلق غلط باتیں کی. وہ غلط باتیں میں نے کیا کہی؟ میرا سوال یہ تھا کہ قرآن نے ان کو مومنوں کی ماں کہا, ٹھیک ہے نا. اب حضرت اماں عائشہ کو فی الحال سائڈ پہ رکھ دیں, اللہ کا احکام آ رہا ہے, آپ چلیں اس کے پیچھے چھپنا چاہیں گے. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اللہ نے جب حکم دے دیا, قرآن کی آیت موجود ہے, میں نے اسی لیے آپ سے پوچھا تھا کہ کیا آپ قرآن کو مکمل مانتے ہیں یا نہیں مانتے. پھر تو آپ کے پاس ایک بہانہ ہو جاتا کہ ٹھیک ہے جی میں تو قرآن کو نامکمل مانتا ہوں, اس لیے میں اس آیت کو کیوں مانوں. لیکن کیونکہ آپ کہہ چکے کہ قرآن مکمل ہے اور یہ اللہ کی کتاب ہے, تو اللہ نے وہاں پر کہہ دیا کہ وہ آپ کی ماں ہیں. تو کیا ماں کے بارے میں ایسی باتیں جو آپ ویڈیوز میں کر رہے ہوتے ہیں یہ اچھی بات؟ میں نے کیسی باتیں کی ہیں وہ بتاؤ نا, میں نے کیسی باتیں کی ہیں؟ فار ایگزامپل آپ دین اسلام کو مکمل جانتے ہیں, مکمل ضابطہ حیات مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ اور بھائی آپ کہتا ہے نا میں نے آپ کی اماں عائشہ کے متعلق میں نے غلط باتیں کی ہیں, مجھے تو یاد نہیں پڑتا میں نے ایسی کوئی بات جو آپ کے بخاری میں نہیں ہے, مسلم میں نہیں ہے. وہ کون سی بات ہے جو ہم نے کی؟ میں بتاتا ہوں میں وہی اسی جگہ پر آ رہا ہوں. اب جب کہ دین مکمل ضابطہ حیات ہو گیا تو حضرت اماں عائشہ نے جو عورتوں کے نجی مسائل ہوتے ہیں اپنے شوہروں کے ساتھ, اس کو بھی ڈسکس کیا ہوا ہے تاکہ ان کو مسئلہ نہ پیدا. مردوں کے ساتھ ڈسکس کیا نا, مردوں کے ساتھ ڈسکس کیا, عورتوں کے ساتھ عورتوں کے ساتھ ڈسکس کیا. اچھا چھوڑ, میں آپ کی اماں کے مطابق میں ایک دو بات جملے آپ کو کہہ دوں, ایک بات سن لیں. میں آپ کے اپنی کتابوں سے ایک حدیث سن لیں نا, نہیں آپ سن لیں. قرآن نے آپ نے کہا کہ اس کو ماں کہا ہے, سن لیں آپ. ایک شخص آیا بول رہے عائشہ کے پاس, اس نے کہا کہ میرا ایک مسئلہ ہے, شرعی مسئلہ. حدیثوں کا مجھے نہیں سر, قرآن کی بات کریں, حدیثوں کا مجھے نہیں پتا. آپ سن لیں بھائی, یا نہیں آپ سن لیں بھائی. پہلے قرآن کے متعلق ماں ہونے کی بات ہو رہی ہے, آپ سن لو بھائی. عائشہ سے اس نے کہا, قرآن سنائیں, قرآن بھائی سن لیں بھائی, تم سن لو. جو میں بھی ایک جملہ ایک آدھا لفظ نہیں بولنے دے رہا. کہانیاں نہیں سننی نا, وہ تو یہودی عیسائی بھی سناتے ہیں. آپ قصے کہانیاں نہیں سنا رہے تھے ابھی. آپ نے کون سی قرآن کی آیت پڑھی ہے؟ آپ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے. قرآن کی آیت اب سن لیں, آپ کو قرآن کی آیت بدتمیزی موقوف, سٹاپ, ساکت ہو جاؤ. نہیں آپ, میں چاہ رہا ہوں قرآن سے بات کر. قرآن کی آیت کے متعلق بات کروں, ازواج امہاتہم, چپ کریں نا آپ. جی وہ بولیں کہ وہ مائیں ہیں. آپ چپ کرو, سن لو. بدتمیزی پہلے اس کا آنسر, بدتمیزی بند, بات کو کاٹنا بند. میں قرآن کی بات کر رہا ہوں. اوکے بھائی, اس آدمی کو تمیز نہیں بات کرنے کی. اس کی ماں عائشہ کے متعلق ایک شخص آیا عائشہ کے پاس, اس نے عائشہ سے کہا کہ عائشہ آپ ہیں؟ اس نے کہا جی میں عائشہ ہوں, میرا آپ سے سوال ہے, شرعی مسئلہ ہے, آپ پوچھو. آپ فتویٰ دیتی ہیں؟ جی ہاں میں فتویٰ دیتی ہوں. اچھا, ایک عورت ہے, اس نے اپنے بچے کو ذبح کیا, اس کے متعلق کیا کہتی ہوں؟ عائشہ نے کہا وہ جہنمی ہے, اللہ کی لعنت ہے اس پر, بچے کو ذبح کیا, وہ تو جہنمی ہے.
ٹھیک ہے نا. اس نے کہا اس عورت کے متعلق آپ کیا کہتی ہیں جس نے اپنے 30,000 بیٹے کو ذبح کرایا, جس نے اپنے 30,000 بیٹوں کو ذبح کرایا. عائشہ سمجھ گئی کہ وہ کیا کہہ رہا, چلانے لگی, رونے لگی, چیخنے لگی. ٹھیک ہے نا. یہ 30,000 بچوں کو عائشہ نے اپنے 30,000 بیٹوں کو کہاں ذبح کرایا؟ کیونکہ اس نے فتویٰ دے دی, اس نے لشکر جمع کیا کہ ہم جا رہے ہیں عثمان کے خون کا بدلہ لینے, اور حالانکہ اس نے خود عثمان کا خون کرایا, اس نے خود فتویٰ دیا تھا کہ عثمان کو قتل کرو. اس کے ساتھ وہ شخص جو دنیا کا پاک ترین شخص ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہی معصوم ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نفس نفیس ہے, ان کے سر کا تاج ہے, ان کا بائی ہے, امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام. وہ ہتھیار لگاؤ کہ عثمان کا خون کیا ان لوگوں نے, ہم سے خون کا بدلہ, اور 30,000 مسلمانوں کا اس نے قتل کرا ہے عائشہ نے. ہم کہتے ہیں نا ماں ہے, یہ وہ ماں ہے جس نے اپنے 30,000 بیٹوں کو ذبح کرایا.